بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. محترم حضرات، ہم سب جانتے ہیں کہ یہ ربیع الاول کا مبارک مہینہ، جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی، اور اسی مہینے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے جا ملے اور اس دار فانی سے دار باقی کی طرف کوچ کر گئے. دونوں چیزیں اس مہینے میں جمع ہیں، ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی، اور دوسری رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی موت اور آپ کی وفات اور اس آپ کی رحلت کا غم. اسی لیے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم فرماتے ہیں کہ جس دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے، اضاء له کل شیء، ہر چیز روشن اور منور نظر آنے لگی، ہر ایک پر خوشی کے آثار نمایاں دکھائی دینے لگے، اور جس دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے کوچ کر گئے، اظلم له کل شیء، ہر چیز ہمیں تاریک نظر آنے لگی. آمد کی خوشی اسی مہینے میں، اور آپ کی رحلت اور آپ کی وفات کا غم اسی مہینے میں. قل بفضل اللہ وبرحمتہ فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون، اللہ کے فضل اور اللہ کی رحمت پر خوش ہو جائیں، یہ بھی مسلمان کا ہی حق ہے. اور کسی مصیبت پر، کسی آفت پر غمگین ہو جائے، یہ بھی مسلمان کے لیے باعث اجر و ثواب ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں کہ میری امت کے کسی فرد کو کوئی مصیبت، کوئی پریشانی اور غم لاحق ہو، تو میری وفات کو یاد کرے اور اپنے غم کو ہلکا کرے. اور خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص بھی گزری ہوئی مصیبت اور آزمائش کو یاد کرتا ہے اور اس کی وجہ سے اسے تکلیف لاحق ہوتی ہے، اس پر وہ انا للہ و انا الیہ راجعون کہتا ہے، اللہ کی طرف سے ویسے ہی اسے اجر و ثواب دیا جاتا ہے جس دن اس پر مصیبت اور آفت ٹوٹ پڑی تھی. توازن اور اعتدال کی راہ اپنانے کی ضرورت ہے. لوگ سمجھتے ہیں ہم چراغا کریں گے اس لیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہی آمد ہے، لیکن دوسری طرف ہم یہ بھی سمجھیں کہ یہی وہ مہینہ ہے جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، جس کے لیے ہم غمگین ہو، پریشان ہو، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے تذکرے کو یاد، تذکرے کو محفوظ رکھ کر کے. اصل بات آپ کی پیدائش پر خوشی اور آپ کی وفات پر غم نہیں ہے، اصل آپ کی اتباع اور آپ کی پیروی ہے، آپ کی محبت اور آپ سے انتہائی تعلق، یہ وہ چیزیں ہیں اگر کسی مسلمان کے اندر پائی گئیں تو انسان کامیاب اور بامراد ہے. اور ان چیزوں سے کوئی خالی رہا، ان چیزوں پر کوئی قائم نہیں رہا، تو لاکھ محبتوں، لاکھ الفتوں کے دعووں کے باوجود وہ نامراد اور ناکام ہے. اللہ کی طرف سے صاف اور واضح اعلان ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم، اعلان کر دیجئے
اگر تمہیں اللہ سے محبت کا دعویٰ ہے، یہ اعلان صرف مسلمانوں کے دائرے میں نہیں ہے، پوری انسانیت سے اعلان ہے۔ وہ عیسائی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، وہ یہودی جو موسیٰ علیہ السلام کے واسطے سے اللہ کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، اور دیگر حضرات، کوئی رام کو بنیاد بنا کر اور کوئی دیگر چیزوں کو بنیاد بنا کر یہ کہتے ہیں کہ تو ہمارا تو راستہ ایک ہی ہے، ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اگر تمہیں دعویٰ ہے اللہ سے محبت کا، اس دعوے میں صحیح اترنے کے لیے شرط یہ ہے کہ تم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لائی ہوئی شریعت نافذ کی جائے گی، اللہ کے ہاں ناقابل قبول۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی لائی ہوئی شریعت لاگو کرنے کی کوشش کی جائے گی، اللہ کے ہاں ناقابل قبول ہے۔ اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، اگر موسیٰ علیہ السلام اس وقت آئیں یا زندہ رہیں تو ان کے لیے میری پیروی اور میری اتباع ناگزیر اور ضروری ہے، اس کے بغیر ان کی بھی کامیابی منظور نہیں ہے اللہ کے یہاں۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، یہ نہیں کہا ان کنتم تحبون الرسول، بلکہ اللہ مقصود ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے ذریعے بھی، اللہ کا حکم ہے کہ آپ سے محبت کی جائے، اس لیے مومن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے۔ اللہ نے آپ کو وہ کمال اور وہ جمال عطا فرمایا جس کمال اور جمال کے اندر کوئی بشر شریک نہیں ہے، آپ کا حسن، آپ کی خوبیاں، آپ کے حسن اخلاق، آپ کی خلقت اور آپ کا حلیہ، ایسی چیزیں ہیں کہ ہر کوئی انسان ایسی شکل و صورت کے متعلق سنے تو اس کے لیے مجبور ہو کر کے محبت کرنا ہی پڑے گا۔ آپ کی ظاہری کیفیات اسی کی متقاضی ہیں کہ آپ سے محبت کی جائے، اور آپ کی باطنی کیفیات اسی کی متقاضی ہیں کہ آپ سے محبت کی جائے، آپ سے الفت کی جائے۔ محبت دعوے کا نام نہیں ہے۔ کتنے لوگ کن کن چیزوں سے اور کن کن لوگوں سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں؟ ان المحب لمن يحب مطيع، ایک شاعر کہتا ہے کہ حقیقی محبت رکھنے والا شخص، وہ شخص سے محبت کرتا ہے تو اس کی پیروی کرتا ہے، اس کی بات مانتا ہے، اس کی تعلیمات کو اپنی زندگی میں اتارتا ہے، یہ حقیقی محبت کا رخ ہے، ورنہ محبت کے دعووں سے کوئی کامیاب نہیں ہوا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا، کیف کان حبکم لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی محبت کس درجے کی تھی؟ آپ نے فرمایا، کان واللہ احب الینا من انفسنا ومن اموالنا ومن آبائنا وامہاتنا ومن الماء البارد علی الظمأ، اللہ کی قسم ہماری جان سے زیادہ وہ ہمیں محبوب تھے۔ میں بھی دعویٰ کروں، آپ بھی دعویٰ کریں، لیکن موقع پر یہ محبت اور یہ الفت کھل کر واضح آ جاتی ہے، جھوٹی ہے یا سچی ہے۔ کان واللہ احب الینا من انفسنا، ہماری جانوں سے زیادہ وہ ہمیں محبوب، واموالنا ہمارے مال سے زیادہ وہ محبوب، وآبائنا ہمارے باپ داداؤں سے وہ زیادہ محبوب، وامہاتنا ہمارے والدین سے، ہماری ماؤں سے وہ زیادہ ہمیں محبوب تھے، ومن الماء البارد علی الظمأ، پیاس کی شدت ہو، گرمی کا زمانہ ہو، اس وقت جو چیز جس چیز کا مطالبہ ہوتا ہے، پیاسے انسان کو ٹھنڈا پانی ہے، اس ٹھنڈے پانی سے بھی زیادہ ہمیں محبوب ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ دعوے نہیں تھے۔ زید بن دسینہ رضی اللہ عنہ، اسلام کے شروع دور میں آپ کو سزا دی جا رہی ہے، ابتدائی دور ہے دعوت کا، سولی پہ چڑھایا جا رہا ہے، اس وقت غالباً ابو سفیان بن حرب ان سے کہتے ہیں
اتحب ان يكون محمد مكانك وانت في اهلك امنا, تمہیں یہ پسند ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ کھڑے کیے جائیں اور آپ اطمینان کے ساتھ اپنے گھر والوں کے ساتھ رہیں, یہ آپ کو پسند ہے؟ جان سے بھی زیادہ عزیز. آپ نے فرمایا ما احب ان محمدا صلی اللہ علیہ وسلم تصیبہ شوکۃ فی اہلہ, تصیبہ شوکۃ فی اہلہ, میری خواہش یہ نہیں ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے اندر رہیں, ایک کانٹا ان کو چبھ جائے, یہ مجھے پسند نہیں ہے کہ اس جگہ سے مجھے ہٹا کر کے اپنے گھر والوں کے حوالہ کیا جائے. جان جا رہی ہے, جان قربان کر رہے ہیں, امتحان کی گھڑی ہے, لیکن اپنی جان پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کو ترجیح دیتے ہیں. آپ کی محبت ان کی جان سے زیادہ عزیز تھی. ایسے ہی ایک خاتون غالباً آپ نے بہت بار سنا ہوگا غزوہ احد میں, یہ سننے سے تعلق نہیں ہے, کبھی سوچیں ان قصوں کو ہم عبرت کا, موعظت اور نصیحت کا سامان بنائیں. ایک خاتون قتل ابوہا, باپ شہید, و اخوہا بھائی شہید, و ابنہا و زوجہا, اور اس کا شوہر بھی شہید. کون؟ والد شہید, بھائی شہید, شوہر شہید, لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بتایا جا رہا ہے قتل ابو کی, قتل اخو کی, قتل زوج کی, آپ نے پرواہ نہیں کیا. آپ نے فرما فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے؟ آپ نے, انہوں نے جواب دیا ہوا بخیر کما تحبین, بہت آرام سے ہیں. آپ نے کہا ارونی, مجھے دکھائیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس حالت میں ہیں. فأشیر لہا الی, اشارہ کیا گیا کہ آپ کھلا جگہ پر ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیکھنے کے بعد آپ نے فرمایا کل مصیبت بعدک جلل یا رسول اللہ, ہر مصیبت کوئی قیمت نہیں ہے اس کی آپ کے ہوتے ہوئے. آپ ہیں تو ہماری زندگی ہے, آپ ہیں تو ہماری جان کے اندر جان ہے. یہ تھا حال. ایک صحابی رضی اللہ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر کے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ انک احب الی من نفسی, اے اللہ کے رسول آپ مجھے اپنی جان سے زیادہ محبوب, و من ولدی اپنے اولاد سے زیادہ محبوب, و من مالی اور اپنے مال سے زیادہ محبوب ہیں. اکون فی البیت, میں گھر میں پڑا رہتا ہوں, اذکرک آپ کی یاد مجھے آ جاتی ہے, بیتاب ہو جاتا ہوں آپ کی مجلس میں حاضر ہو کر کے, آپ کو دیکھ کر میں خوش ہو جاتا ہوں اور میری آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی ہے, لیکن میں یہ یاد کرتا ہوں کہ آپ تو اللہ کے نبی ہیں, آپ کا جب انتقال ہوگا آپ نبیوں کے ساتھ کھڑے کیے جائیں گے, نبیوں کی جنت آپ کو نصیب ہوگی, سب سے اونچی جنت آپ کے حصے میں آئے گی, اور ہم تو آپ سے نیچے رہیں گے, آپ کو دیکھنے آپ سے ملاقات کا ہمیں موقع نہیں ملے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہوئے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کی طرف سے آیت لے کر کے آئے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. جو اللہ کی بات مانے گا, نبی کی بات مانے گا, اس کا حشر ان لوگوں کے ساتھ ہوگا, اس کا ٹھکانہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ نے انعام کیا ہے, نبیوں کے ساتھ, صدیقین کے ساتھ, شہداء کے ساتھ, اللہ کے نیک اور فرما بردار بندوں کے ساتھ اس شخص کا حشر ہوگا. محبت کے دعوے میں بھی کرتا ہوں اور آپ بھی اپنی زبان سے کرتے ہیں, لیکن صحابہ جیسی محبت کیا حال ہوگا؟ ہاتھ کو ڈھال بنایا جا رہا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی, معصوم اور نو عمر بچے کو ڈھال کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے لیے. یہ وہ حالات ہیں صحابہ کے جن پر وہ قائم رہے موت تک, موت ان کے لیے عزیز تھی, لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی
اس سے زیادہ عزیز، ماں سے بھی زیادہ عزیز آپ کی زندگی۔ تو اس مہینے میں ہم محبت کا یہ سبق دہرائیں کہ ہم کس درجہ محبت رکھتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، ہمارے نعروں سے، ہمارے دعووں سے کہ اللہ خوش ہوں گے۔ ٹھنڈے دل سے ہم سوچیں، یہ نہیں کہ ہم یوں کرتے ہیں آپ کو اعتراض ہوتا ہے، نعوذ باللہ۔ سب اسلامی بھائی ہیں، سب مسلمان ہیں، کیا حق ہے کیا باطل ہے اس کو ٹھنڈے دل سے سوچا جائے۔ کیا قرآن مجید میں اس طرح اشارہ ہے، کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس طرح اشارہ ہے جو کام ہم کرتے ہیں، کیا صحابہ میں سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اس کا اہتمام کیا ہے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس کا اہتمام فرمایا ہے، حضرت عثمان حضرت علی رضی اللہ عنہما نے اس کا انتظام کیا ہے۔ جب انہوں نے نہیں کیا تو ہم اللہ کے لیے وہ کام نہ کریں جن سے ہماری نمازیں چھوٹ جائیں، جن سے ہمارے صرف اور صرف دعوے ہی رہ جائیں۔ اللہ سے قریب ہونے کے لیے اللہ کی اطاعت اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت۔ ومن احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی فقد احب اللہ، جو میری سنت میرے طریقے سے محبت رکھے گا اس کی محبت اللہ سے ہوگی، اور جو اللہ سے محبت رکھے گا اس کی محبت مجھ سے بھی ہوگی۔ ومن احبنی فقد احب اللہ، اور جو مجھ سے محبت کرے گا حقیقی معنی میں وہ اللہ کا محبوب ہوگا۔ اللہ کی اطاعت، کیا سنتیں ہیں کھانے کی، کیا سنتیں ہیں سونے کی، کیا سنت ہے گھر میں رہنے کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی عبارت ہے حسن اخلاق، اچھے اخلاق، اچھے عادات کتابوں میں بھرے پڑے ہیں۔ جگتے تھے کیا کرتے تھے، سوتے تھے آپ کیا کام انجام دیتے تھے، گھر میں رہتے تھے آپ کی کیا سنتیں تھیں، دوستوں اور احباب کے ساتھ رہتے تھے آپ کا کیا معاملہ اور کیا طریقہ تھا۔ ان چیزوں پر ہم عمل پیرا ہوں گے تو پھر اللہ کی محبت کھینچ آئے گی اور ہم اللہ کے محبوب اور مقبول بندے شمار ہوں گے۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔